والمرسلين وخاتم النبيين أبي القاسم محمد اللهم صل على محمد وآل محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين الذين أذهب الله عنهم الصح وطهرهم تطهيرا اللهم صل على محمد وآل محمد أما فقد قال الله تبارك وتعالى في كتاب المجيد وفرقان الحميد وقوله الحق بسم الله الرحمن الرحيم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون صلوات ومحمد اللهم صل على محمد وآل محمد دعوهم بارگاہ برحلال آل محمد کا واسطہ ایام عزاد کا واسطہ آپ صاحبان کا اس مجلس زیادہ میں آنا اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے ذات کریم بے حق کے محمد و آل محمد علیہ السلام ہم سب کو مظلوم کربلا کے حقیقی سچے عزاداروں میں ہمارا شمار فرما یا اللہ بے حق آل بیت علیہ الصلوۃ والسلام اس مکتب کی حفاظت میں عزاداریت سید الشہداء کی حفاظت میں ہم سب کو اپنی جانیں قربان کرنے کی توفیق عطا فرمائے یا اللہ بحق محمد و آل محمد اس دنیا میں ہمیں اپنے ائمہ کی زیارات اور آخرت میں ان کی شفاعت نصیب فرما یا اللہ بحق مظلوم کربلا و سید الشہداء اس ذکر کے ذریعے سے ان مجالس کے ذریعے سے ہمارے قلوب کو منور فرما اور یا اللہ ہمارے دلوں سے کینہ بغض حسد اور اس طرح کی جو خطرناک ترین بیماریاں ہیں مولا کائنات انہیں دور فرما تو یا اللہ ان ایام عزا کا واسطہ ہے مولا پوری دنیا میں جہاں جہاں مومنین آباد ہیں مولا سب کو اتفاق اور اتحاد نصیب فرما سب کو یکجا ہونے کی توفیق عطا فرما پروردگار آل محمد کا واسطہ ہے بالعموم پوری امت مسلمہ کو اتفاق اور اتحاد نصیب فرما دشمنان اسلام کو نیست و نابود فرما یا اللہ بہت سے احباب نے میرے ذمہ دعائیں لگائی ہیں گناہگار کے ذمہ دعائیں لگائی ہیں ایام عزا کا واسطہ ہے مولا تو علیم و بذات صدور ہے جتنے بھی صحبان نے تمام سے دعاؤں کے لیے کہا ہے خدایا سب کی دعاؤں کو حاجات کو مستجاب فرما چند مریض ہیں پروردگار عالم ان مریضوں کو شفا کلی عطا فرما بالخصوص ایک مومن ہم کی بچی ہے ایمان زہرا پروردگار اسے شفا کلی عطا فرما جسم سے مرض کو دور فرما یا حاضرین جتنے یہاں بیٹھے ہیں ہمارے بزرگان یہاں تشریف فرما ہیں مولا کائنات ان سب کو صحت و عافیت عطا فرما اور دیگر حاضرین جتنے بھی یہاں ہیں ان ایام عزا کا واسطہ ہے مولا سب کو بہترین اجر عطا فرما قرآن گناہگاروں کے یہ چند ٹوٹے پھوٹے الفاظ پروردگار نے اپنی بارگاہ میں شرف قبولیت عطا فرما ان دعاؤں کی قبولیت کے لیے ایک مرتبہ بابا واضح بلند سراوا مومن کرام اللہ نے متعال آپ کو انشاءاللہ آباد و شاد رکھے ہمارا سلسلہ گفتگو جو ہے وہ قرآن کریم کی اس آیہ مجیدہ پر ہو رہا ہے فاسألوا اہل الذکر ان کنتم لا تعلمون کہ بس تم سوال کرو اہل ذکر سے ان کنتم لا تعلمون اگر تم نہیں جانتے اس کے حقیقی مصداق جو ہے وہ محمد و آل محمد علیہ السلام کی ہستیاں ہیں اور کل آپ کی خدمت میں یہ عرض کیا تھا کہ اللہ جسے منوانا چاہے اس کو ماننے کا نام عبادت ہے اللہ جو بھی چیز منوانا چاہے اس چیز کو ماننے کا نام عبادت ہے اگر خدا نماز پڑھانا چاہے اور رکعتوں کا تعین وارث قرآن کر دے وجہ ہے یا نہیں نماز جیسا پہلے بھی عرض ہو چکی ہے کہ بہت دفعہ تذکرہ ہوا لیکن نماز کو تعین کرنا وہ وارث قرآن نے کیا کہ کتنی رکعتیں پڑھنی ہیں قرآن میں کہیں یہ نہیں لکھا کہ مغرب کی 3 رکعتیں پڑھیں عشاء کی 4 رکعتیں پڑھیں یا فجر کی 2 رکعتیں پڑھیں نماز کا حکم تو قرآن میں متعدد مرتبہ آیا ہے لیکن ترتیب نماز اور نماز کی رکعتوں کا تعین کرنے والے کا نام محمد عربی ہے تو جس طرح سے رسول کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں بتایا کہ آپ نے فجر کی 2 رکعت پڑھنی ہے
تو ہم اس دو کو پڑھیں گے تو وہ رضائے پروردگار ہوگی، اگر سو پڑھیں گے تو حکم کی لازمی ہوگی۔ نعرہ حیدری، یعنی کہ پروردگار، یعنی ہمارے دیکھیے عبادت اپنی من مانی کا نام نہیں ہے، بلکہ عبادت نام ہے اس کی اطاعت کا، اس کی فرما برداری کا، جو وہ منوانا چاہے وہ مانیں گے۔ آج میری طبیعت زیادہ فریش ہے تو میں دو کی جگہ چار پڑھ لوں، یہ تو قبول نہیں ہے نا، یہ تو قبول نہیں ہے نا، میں چار نہیں سو بھی پڑھ لوں قبول نہیں ہے۔ میری قبول کیا ہے کہ جو وہ دو منوانا چاہتا ہے، جو اس نے کہا ہے کہ یہ دو پڑھو وہی دو پڑھوں گا تو میری عبادت عبادت ہوگی۔ تو عزیزان گرامی، اسی طرح سے ہر چیز، نماز سے لے کر مرائل، زندگی کے جتنے بھی مرائل ہیں، ان میں سے ہر چیز جو اللہ منوانا چاہے اس کو مان لینے کا نام عبادت ہے، اور جس سے اللہ روکنا چاہے اس سے رک جانے کا نام عبادت ہے۔ جو منوانا چاہے اس کو مان لیں یہ عبادت، اور جس سے روکنا چاہے اس سے رک جاؤ یہ عبادت۔ اب اللہ نے قرآن میں کہہ دیا تھا، کل جو یہاں تک بات آپ کی خدمت میں عرض کی تھی، کہ اللہ نے کہا تھا وقت ہو علیہ الوسیلہ، مجھ تک پہنچنے کے لیے وسیلہ تلاش کرو، وسیلہ تلاش کرو، وسیلہ بناؤ نہیں، وسیلہ بنانا تمہارا کام نہیں ہے، وسیلہ میں نے بنا دیا ہے، تلاش کرنا تمہارا کام ہے۔ تو کل آپ کی خدمت میں عرض کیا کہ حضرت آدم علیہ السلام کی زندگی کو دیکھا تو پتا چلا کہ انہوں نے کس طرح سے بارگاہ پروردگار میں وسیلہ اختیار کیا۔ اس کے بعد حضرت ابراہیم علیہ السلام پر بات آئی تھی کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام والسلام بھی جب منزل امتحان میں گئے، اللہ گرامی توجہ، کہ جب حضرت ابراہیم علیہ السلام نے بھی اپنی مال کا بھی امتحان دیا، اپنی ذات کا بھی امتحان دیا، اپنی جان کا بھی امتحان دیا، اپنی اولاد کا بھی امتحان دیا، لیکن وسیلہ اختیار کیا محمد و آل محمد کا۔ اللہم انی اسالک بحق محمد و آل محمد، پروردگار مجھے محمد و آل محمد کا واسطہ ہے کہ میری مدد فرما، جو ہے یا نہیں عزیز نگرم، میری مدد فرما۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام بھی وسیلہ اختیار کر رہے ہیں، اور آپ کے انشاءاللہ قوت ایمانی میں اضافہ ہوگا۔ خدا کی قسم کہ ایک مرتبہ مولا کائنات امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام پاک پیغمبر کی بارگاہ میں آئے اور کہا یا رسول اللہ میرے لیے دعا فرمائیے۔ میں آپ کی توجہ کا طالب ہوں انشاءاللہ کہ محمد و آل محمد علیہ السلام کی یہ عظیم ہستیاں، اور پھر میں اکثر مجلس میں کہتا ہوں کہ ہماری بعض جگہ پر یہاں پر تو الحمدللہ بڑے صاحبان عقل احباب تشریف فرما ہوتے ہیں، یہ نوجوان بڑے اچھے پڑھے لکھے سوچے ہوئے لوگ، اور الحمدللہ کہ بعض جگہوں پر بہت سے لوگ بحثوں میں مبتلا ہوتے ہیں۔ میں کہا کرتا ہوں بحثیں نہ کیا کرو، صرف یہ سوچا کرو کہ خدا کی قسم یہ آل محمد وہ عظیم ہستیاں ہیں کہ جہاں پر انسانی عقل کا اختتام ہوتا ہے وہاں سے ان کے فضائل کا آغاز ہوتا ہے۔ پر انسانی عقلیں پرواز کرتے کرتے جہاں پر ان کا اختتام ہو جائے نا، وہاں سے ان ہستیوں کے فضائل کا آغاز ہوتا ہے۔ انسان کے سمجھ میں نہیں آتی بات، خدا کی قسم، خود پیغمبر خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں یا علی تمہیں یا میں جانتا ہوں یا میرا خدا جانتا ہے، یا علی تجھے یا میں جانتا ہوں یا میرا خدا جانتا ہے۔ اور مولا کائنات امیر المومنین علی اپنے ابی طالب علیہ السلام فرماتے ہیں پاک پیغمبر کے بارے میں کہ نبی کو یا میں جانتا ہوں یا میرا خدا جانتا ہے۔ یہ بڑی عظیم ہستیاں ہیں۔ اب آپ حیران ہو جائیں گے، جب مولا کائنات رسول اللہ کی خدمت میں آئے اور آ کے کہا یا رسول اللہ میرے لیے دعا فرمائیے، یا رسول اللہ میرے لیے دعا فرمائیے، پاک پیغمبر نے اپنے ہاتھوں کو بلند کیا، پاک پیغمبر نے اپنے ہاتھوں کو بلند کیا، پوری ذمہ داری کے ساتھ جملے عرض کر رہا ہوں ممبر پہ بیٹھ کے، کہ پاک پیغمبر نے بارگاہ پروردگار میں ہاتھ اٹھائے اور فرمایا اللہم ارحم بحق علی ابن ابی طالب۔ اللہ اکبر، غور فرمائیں گے، لطف آئے گا آپ کو، پروردگار علی پر رحم فرما علی کے صدقے میں، اللہ اکبر، شاید میں بات پہنچانے پا رہا ہوں، پروردگار علی پر رحم فرما۔ کون آیا تھا دعا کرانے کے لیے؟ خود علی مرتضیٰ۔ دعا کیا کر رہے ہیں پیغمبر؟ اللہم ارحم، اللہم ارحم بحق علی ابن ابی طالب، پروردگار علی پر رحم فرما
علی کے صدقے میں، علی کے صدقے میں، علی پہ رحم پڑے. اچھا جب یہ دعا ہوئی، علی تو متعجب نہیں ہوئے، علی تو اس گھر کے پر ساتھ پیغمبر کے ساتھ ساتھ رہنے والے تھے نا، علی تو جانتے تھے، علی پریشان نہیں ہوئے. لیکن ساتھ جو تھے کچھ احباب، جو ساتھ تھے چند بیٹھے ہوئے، جو دیکھ رہے تھے کہ آج پتا چلے گا کہ علی کے لیے پیغمبر دعا کیسے کرتے ہیں. جب یہ الفاظ پیغمبر نے علی کے حق میں کہے تو اب جو بغض دل میں تھا وہ زبان پہ آ گیا، وہ زبان پہ آ گیا اور کہنے لگے یا رسول اللہ یہ بات سمجھ میں نہیں آیا، یہ بات سمجھ میں نہیں آئی، ہم اپنے لیے دعا منگوائیں تب بھی آپ علی کا واسطہ دیتے ہیں، علی خود آ کے دعا منگوائے تب بھی واسطہ علی کا دیتے ہیں. پیغمبر خدا کے ماننے والوں سنے کے نبی نے کیا جواب دیا؟ کہا خدا کی قسم تم تو علی کی بات کرتے ہو اور اپنی بات کرتے ہو، جب میں بارگاہ پروردگار میں اپنے لیے دعا مانگتا ہوں تو واسطہ علی کا دے کے مانگتا ہوں. جب میں بھی بارگاہ پروردگار میں کچھ مانگ رہا ہوتا ہوں تو علی کا واسطہ دے کے مانگ رہا ہوتا ہوں. عزیزان گرامی، اب پیغمبر خدا انبیاء ہوں یا ہمارے نبی ختم المرسلین حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہو، انہوں نے ہمیں خدا کی بارگاہ سے مانگنے کا طریقہ اور وسیلہ بتا دیا. یہ اب اپنے اپنے ظرفوں کی بات ہے، اپنے اپنے عقل کی بات ہے کہ کون کس طرح سے لیتا ہے، لیکن نبی نے، نبی نے بتا دیا کہ جب تمہیں کچھ مانگنا ہو، بارگاہ پروردگار سے مانگنا ہو تو پھر علی کا واسطہ دے کے مانگا کرو، کبھی تمہاری دعا رد نہیں ہوا کرے گی، کبھی تمہاری دعا رد نہیں ہوا کرے گی جب علی کا واسطہ دے کے مانگ رہے ہوتے ہو اس بارگاہ سے. اور عزیزو، آپ کے شوق کو اور آپ کی یہ توجہ کے ساتھ سنتے ہوئے میرے ذہن میں ایک بہت ہی بہترین واقعہ آپ کی سماعت کی نظر کرتا ہوں کہ انشاءاللہ علی کا ماننے والا حقیقی معنوں میں کیسا ہونا چاہیے. وجہ ہے جس طرح مولا کائنات سے ہمارا اتنی محبت، مولا کائنات کی محبت ایمان کی نشانی ہے، اور جس کے پاس مولا کائنات کی محبت ہے رب کعبہ کی قسم اس کے پاس دنیا کی کسی بھی چیز کی کوئی کمی نہیں ہے. اللہ اکبر. امام صادق کے پاس ایک بندہ آیا اور آ کر کہنے لگا کہ مولا میں بہت غریب ہوں. وجہ ہے مولا میں بہت غریب ہوں، میرے لیے کچھ دعا فرمائیے، میری یہ غربت جو ہے یہ دور ہو جائے. سرکار صادق عالم محمد نے اس کی طرف دیکھا، کہا تو امیر تو نہیں ہے، تو بہت بڑا امیر ہے، تو غریب نہیں ہے، تو بڑا امیر ہے. اس شخص کہتا ہے مولا میں جانتا ہوں آپ صادق عالم محمد ہیں، آپ کا لقب بھی صادق ہے، سچے ہیں آپ، لیکن میں بھی جو کہہ رہا ہوں وہ درست کہہ رہا ہوں کہ میں غریب ہوں، میرے حالات زندگی جو ہیں وہ اچھے. صادق عالم محمد علیہ السلام نے اس سے کہا کہ اچھا میں تم سے ایک سوال کرتا ہوں، ایک بات پوچھتا ہوں، اس کا جواب دو اور پھر خود فیصلہ کرو کہ امیر ہو یا غریب ہو. پوچھئے مولا. امام اسلام نے پوچھا کہ یہ بتاؤ کہ اگر دنیا کی ساری دولت، دنیا کی ساری دولت تمہارے پاؤں پہ نچھاور کی جائے، تمہیں دی جائے اس شرط پر، توجہ فرمائیے، کہا جائے ساری دولت تمہیں دی جائے اس شرط پر کہ تو محمد اور آل محمد کو ماننا چھوڑ دے. اور جہاں پہ علماء، بڑے اچھے مستند علماء جہاں پہ یہ بیان کرتے ہیں ان کے طرف سب سے میں یہ جملہ عرض کر رہا ہوں. سب سے پہلے اپنی ذات سے آپ عزادار بہت افضل لوگ ہیں، خدا کی قسم حقیقی معنوں میں اگر سید الشہداء کا کوئی عزادار بن جائے اس عزادار کی بہت بڑی عظمت ہے، بہت بڑی عظمت ہے، عزاداروں کے نوکر بھی ہم. لیکن عزیزان گرامی، یہاں پر یہ جو واقعات ہوتے ہیں نا چھوٹے چھوٹے، یہ ہمارے لیے لمحہ فکریہ ہوتا ہے کہ ہم سن لیتے ہیں، ہم خوش بھی ہو جاتے ہیں، ہم پڑھتے ہوئے بھی لطف سے پڑھتے ہیں،
جی سننے والے بھی سن لیتے ہیں، نعرے بھی لگ جاتے ہیں، لیکن ان سے ہمیں مل کیا رہا ہوتا ہے؟ ہمیں بھی، ہم نے اپنے اوپر بھی ان کو موازنہ کرتے ہوئے، اپنے اوپر منطبق کرتے ہوئے، ہم نے بھی نتیجہ اخذ کرنا ہے کہ جس طرح سابق آل محمد نے اسے کہا تھا کہ اگر تجھے ساری دنیا کی دولت دی جائے اس بارے میں، یہ اس شرط پر کہ تو محمد و آل محمد کی محبت چھوڑ دے، تو بتا تجھے یہ سودا منظور ہے؟ عزیزان گرامی کیا خیال ہے؟ اگر نعوذ باللہ من ذالک، دور تو بڑا مشکل جا رہا ہے نا، غیبت کبریٰ کا دور جا رہا ہے، غیبت کبریٰ کا دور جا رہا ہے، بڑا مشکل ترین دور جا رہا ہے، فرزند زہرا پردہ غیبت میں ہے، اور مومنین کی مختلف مرائل میں آزمائشیں ہو سکتی ہیں، تو کہیں پر اگر کوئی ایسی آفر آ جائے، بھائی عزادار، عزاداروں سے مخاطب ہو کے جملہ کہہ رہا ہوں، ان عزاداروں سے کہ جو الحمدللہ اتنے، میں جانتا ہوں کہ اتنا جذبہ رکھتے ہیں کہ جو حسین کی خاطر اپنی جانوں کو قربان کرنے کے لیے تیار ہو جائیں، وہ مال پہ بکنے والے نہیں ہوتے۔ یہ بات ہے یا نہیں ہے؟ بھائی دنیا شاید ہے، تاریخ شاید ہے، ہر شہر ہمارا گواہ ہوگا اور گواہی دے گا کہ ہمارے عزاداروں پر بم بلاسٹ کیے گئے، ہمارے عزاداروں پر فائرنگ کی گئی، ہمارے عزاداروں کے لہو سے بھی لبیک یا حسین کی آواز آتی ہے، ہمارے جلوس منتشر نہیں ہوئے، ہماری عزاداری پہ کوئی آنچ نہیں آئی، ہماری مجلسیں نہیں رکی۔ بھائی توجہ ہے یا نہیں ہے؟ لیکن بڑے طریقہ کار کے ساتھ دشمن کام کرتا ہے، لیکن خدا کی قسم علی کے ماننے والے کبھی دشمن کو غالب نہیں ہونے دیتے، کیونکہ بیدار ہوتے ہیں، وہ دشمن کی چالوں سے آگاہ ہوتے ہیں، دشمن کی چالوں سے پتہ ہی نہیں چلتا کہ دشمن کس طریقے سے کام کر کے قوم کو اس طرح سے تقسیم کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ کیوں تقسیم کر رہا ہے؟ اس لیے تقسیم کر رہا ہے کہ اسے پتا ہے کہ اگر مجھے خطرہ ہے تو علی والوں سے ہے۔